नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामीन अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि हम सब अपने वालिदैन से बहुत प्यार करते हैं और नेक औलाद हमेशा कोशिश करती है कि इस दुनिया में उनको सुकून दे सके, आज मैं इस वीडियो के ज़रिए आपको बताना चाहूँगी कि वो कौन से काम हैं जिनके ज़रिए से हम अपने वालिदैन को आखिरत में भी राहत पहुंचा सकते हैं। हमें चाहिए कि हम वालिदैन के साथ हुस्न सलूक करें और उनके लिए हमेशा दुआ करते रहें ताकि हमारे बच्चे हमसे सीखें और कल हमारे साथ भी हमारे बच्चे अच्छा सलूक करें और हमें देख के वो इस बात को सीख लें कि हमने भी अपने वालिदैन के लिए दुआ करनी है। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब लोग आलमे बरज़ख में होंगे तो उनका अचानक दर्जा बढ़ा दिया जाएगा, उनकी राहतों में इजाफ़ा कर दिया जाएगा। वो शख्स पूछेगा, या अल्लाह मेरे दर्जात में बुलंदी क्यों हो गई? तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, तुम जो पीछे औलाद छोड़ के आए हो उसने तुम्हारे लिए दुआई मग़फ़िरत की है, इसलिए तुम्हारा दर्जा बढ़ा दिया गया। और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी इरशाद फरमाया कि कब्र में तुम्हारे वालिदैन की आँखें तुम्हारे अमलों की वजह से ठंडी की जाती हैं। यानी कि अगर हम नेक अमल करेंगे तो हमारे वालिदैन को अल्लाह के हुक्म के साथ खबर भी दी जाती है और उनकी आँखें ठंडी होने का मतलब ये है कि उनको हमारे नेक अमाल से फ़ायदा होता है और अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद फरमाता है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इंसान जब फौत हो जाता है तो उसका दफ्तर अमल बंद हो जाता है, लेकिन 3 चीज़ें ऐसी हैं जिनका अजर उसको मिलता रहता है। यानी कि उसके अपने अमल जो थे वो तो बिल्कुल ख़त्म हो गए उसकी ज़िंदगी के साथ, लेकिन 3 चीज़ों का सवाब उसको मिलता रहता है। एक वो सदका जारिया जो अपनी ज़िंदगी में वो कर गया, यानी कि दरख्त लगा गया या कोई मदरसे में कोई हेल्प की थी या मस्जिद बना गया या इस तरह के कोई और काम कर दिए कि किसी के लिए पानी का इंतज़ाम कर दिया। इस तरह जो सदका जारिया कर गया अपनी ज़िंदगी में वो बाकी रह जाता है। या जो इल्म, वो दीन का इल्म जो उसने सिखाया, तो तालिब इल्म जो वो छोड़ गया, जैसे जैसे वो आगे से आगे तालीम देंगे लोगों को या ख़ुद अमल करेंगे तो उसका बराबर सवाब उस शख्स को मिलता रहेगा। इसी तरह तीसरी चीज़ जो बाकी बच जाती है वो नेक औलाद है जो अपने वालिदैन के लिए दुआए मग़फ़िरत करती है। हमें सहाबा की ज़िंदगी से पता चलता है कि वालिदैन के लिए आप खुद भी दुआ करते थे और दूसरों से भी दुआ करवाया करते थे। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की मिसाल हमारे सामने है कि आपने इस्लाम कबूल कर लिया था, आपकी वालिदा माजिदा ने इस्लाम कबूल नहीं किया था। और कई बार ऐसे होता था कि आपकी वालिदा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कुछ गुस्ताखाना अल्फाज बोल देती थीं। एक दिन ऐसे ही हुआ, उन्होंने कोई लफ्ज़ ऐसे बोले जो हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से बर्दाश्त नहीं हुए। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहने लगे, या रसूलल्लाह मेरी माँ के लिए दुआ कीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ के लिए हाथ उठाए तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अपने घर की तरफ भागे। एक सहाबी कहते हैं, अबू हुरैरा को मैंने देखा कि उन्होंने हाथों में जूता पकड़ा हुआ है और बड़ी तेज़ी से भाग रहे हैं। मैंने उनको रोक के पूछा, अबू हुरैरा किधर हैं, किधर जा रहे हैं, किस चीज़ की जल्दी है? तो अबू हुरैरा कहने लगे, मैंने अपनी माँ के लिए अपने नबी से दुआ करवाई है, मेरे नबी ने दुआ के लिए हाथ उठा लिए हैं, मैं भाग के अपने घर जा रहा हूँ। मैं देखना चाहता हूँ पहले मेरे नबी की दुआ अर्श तक पहुँचती है कि मैं घर तक पहुँचता हूँ। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कहते हैं, जब मैं घर गया तो घर का दरवाज़ा बंद था। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने दरवाज़े पर दस्तक दी तो माँ कहने लगी, बेटा 2 मिनट बाहर ही ठहरो, मैं गुस्ल कर रही हूँ। जब गुस्ल कर लिया, दरवाज़ा खोला तो अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से कहने लगी कि चलो अभी चलते हैं, गुस्ल इसलिए किया है कि मैंने कलमा पढ़ना है, तुम्हारे नबी का जो कलमा तुम पढ़ते हो मैंने भी वही पढ़ना है।
تو اس طرح انہوں نے اسلام قبول کر لیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اتنے خوش ہوئے اور کہنے لگے، اے میری ماں، اللہ تم پر رحم کرے، اللہ تعالیٰ تم پہ رحم کرے کیونکہ تو نے اسلام قبول کر لیا۔ تو ماں کہنے لگی، اے میرے بیٹے، اللہ تم سے بھی راضی ہو جائے کہ تو نے میرے ساتھ نیک سلوک کیا۔ والدین کے بہت احسانات ہوتے ہیں اولاد پہ۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے حقوق کے بعد والدین کا حق رکھا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا، وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي إِسْرَائِيلَ لَا تَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، اور جب ہم نے پکا وعدہ لیا تھا بنی اسرائیل سے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرنا اور والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنے کا حکم ہے، چاہے وہ مسلمان نہ بھی ہوں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک دن اسماء بنت ابو بکر آئیں۔ ان کی جو والدہ تھیں وہ مکہ میں رہ گئی تھیں، انہوں نے اسلام قبول نہیں کیا ہوا تھا۔ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئیں اور پوچھنے لگیں، یا رسول اللہ، میری والدہ جو کہ کلمہ گو نہیں ہیں وہ میرے پاس آئی ہیں، مجھ سے امیدوار ہیں اچھے سلوک کی، تو آپ مجھے بتائیے کہ میں کیا کروں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسماء، آپ اپنی والدہ کے ساتھ اچھا سلوک کریں، بے شک وہ مسلمان نہیں ہیں، پھر بھی آپ ان کے ساتھ اچھا سلوک کریں۔ حضرت عبداللہ بن مسعود نے پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، سب سے افضل کام کون سا ہے؟ تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا، وقت پر نماز پڑھنا۔ آپ نے پوچھا، یا رسول اللہ، اس کے بعد کون سا عمل سب سے افضل ہے؟ تو آپ نے فرمایا، والدین کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بھی ارشاد فرمایا کہ ماؤں کی نافرمانی تم پر حرام ہے، اور فرمایا، باپ کی رضا اللہ کی رضا ہے اور باپ کی ناراضگی اللہ کی ناراضگی ہے۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ماں باپ کو رلانا اور گالی دینا گناہ کبیرہ ہے۔ گناہ کبیرہ وہ گناہ ہوتے ہیں جن کی معافی مانگنے سے بھی معافی نہیں ملتی۔ ماں باپ کو جو رلائے گا، جب تک ماں باپ سے معافی نہیں مانگے گا تب تک اس کو اللہ تعالیٰ بھی معاف نہیں فرمائیں گے۔ تو ہمیں چاہیے کہ اپنے والدین کے لیے مغفرت کی دعا کرتے رہیں اور ان کے لیے ایصال ثواب کی کوشش کریں۔ جو صدقہ وغیرہ ہم دیتے ہیں، جو خیرات کرتے ہیں، تو اس میں نیت کر لیا کریں کہ اس کا ثواب، ہمارے اس نیک عمل کا ثواب ہمارے والدین کو بھی مل جائے۔ ایک صحابی تھے حذیفہ بن یمان، وہ مغرب کی نماز پڑھنے جا رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیچھے اپنی ماں سے کہنے لگے، اماں جان، میں جا رہا ہوں، آپ کے لیے اور اپنے لیے اپنے نبی سے مغفرت کی دعا کرواؤں گا۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے انہوں نے ابھی دعا کی درخواست بھی نہیں کی تھی، تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود فرمایا، حذیفہ جائیں، آپ کی بھی بخشش ہو گئی، آپ کی والدہ کی بھی بخشش ہو گئی۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ دعا خود بھی کرنی ہے اپنے والدین کے لیے اور دوسروں سے بھی کروانی ہے۔ اس کا ثبوت ہمیں نوح علیہ السلام کی دعا سے ملتا ہے، جو 3 دعائیں قرآن پاک نے والدین کے لیے بتائی ہیں۔ وہ یہ ہیں، نوح علیہ السلام نے دعا کی تھی، رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات، اللہ تعالیٰ بخشش فرما دے میری، میرے والدین کی، اور جو کوئی مومن ہونے کی حیثیت سے میرے گھر میں موجود ہے، اور تمام مومن مردوں کی بھی اور عورتوں کی بھی۔ اسی طرح ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی، ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب، اے اللہ جب قیامت کا دن آئے گا تو مجھے اور میرے والدین کو اور تمام مومنین کو بخش دینا۔ اور تیسری دعا جو قرآن پاک نے ہمیں سکھائی ہے والدین کے لیے، وہ یہ ہے، فرمایا رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اپنے والدین کے لیے دعا کیا کریں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے اللہ ان دونوں پر اس طرح رحم فرما جس طرح انہوں نے بچپن میں مجھے پالا۔ تو یہ 3 دعائیں قرآن پاک نے ہمیں سکھائی ہیں۔ کہا جاتا ہے جو اپنے والدین کے لیے دعا مانگتا ہے، چاہے وہ زندہ ہوں چاہے فوت ہوئے ہوں، جو اپنے والدین کے لیے دعا کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں اضافہ فرما دیتا ہے۔ اسی طرح قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا،
ولا تقل لهما اف ولا تنهرهما وقل لهما قولا کریما، کہ اپنے والدین کو کبھی بھی اف تک نہ کہنا اور نہ ان کو جھڑکو، اور ان کے ساتھ اچھے اور عزت والے کریم انداز کے ساتھ ان کے ساتھ ہمیشہ بات کرنا۔ عربی میں یہ جو لفظ اف ہے نا، اف اس میل کو کہتے ہیں جو ناخن کے اندر ہوتی ہے، جو ناخن کے اندر میل ہوتی ہے اس کو اف کہا جاتا ہے۔ تو ادھر جو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں ان کو اف تک مت کہنا، تو یہ جو اف والا لفظ ہے یہ سب سے ہلکا لفظ ہے اکتاہٹ کا، کہ بندہ کہتا ہے اف اللہ، اب یہ بھی کرنا پڑے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ جو اف کا لفظ استعمال کیا ہے، اگر اس سے کوئی ہلکا لفظ ہوتا تو وہ ادھر استعمال کیا جاتا۔ اف کا مطلب وہ ناخن کی وہ میل، جو انسان کے ناخن کے اندر میل ہوتی اس کو اف کہا جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں جتنی ناخن کے اندر میل ہوتی اتنا بھی بوجھ اپنے والدین پر نہ ڈالنا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے ہم سب کے والدین کو اللہ تعالیٰ ان کی بخشش فرمائے، ہم میں سے جن کے والدین زندہ ہیں اللہ تعالیٰ ان کی زندگی میں برکت ڈالے، اور میرے سامعین کے والدین، میرے والدین سمیت جو دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند فرمائے، اور ہم سے اللہ تعالیٰ ایسے عمل لے لیں کہ ہم اور ہمارے اعمال ہمارے والدین کے لیے، ہمارے اساتذہ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔